अस्सलाम वालेकुम। सब देखने वालों को खुश आमदीद। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। जो बातें मैंने अपनी पिछली 2 वीडियोज़ में की जो सेंसर की ज़द में आ गईं, जिसमें मैंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था जनाब नए चीफ़ जस्टिस याहिया अफ़रीदी पर और मौजूदा पीटीआई की लीडरशिप पर कि किस तरह ये लोग इस्तेमाल हो रहे हैं और अंदरूनी ख़ाना क्या जंग छिड़ने वाली है। दूसरी में शॉर्ट वीडियो 1 मिनट की थी जिसमें मैंने काज़ी और नवाज़ शरीफ के भागने का बताया था। दोनों सेंसर की ज़द में आ गई हैं। लेकिन बहरहाल जो चीज़ मेरे लिए हैरानकुन थी वो ये थी कि अब वही बातें अहमद नूरानी, वक़ार मलिक, इमरान रियाज़, हैदर मेहदी तकरीबन सब ने वही बातें दोहराई हैं जिनका मैंने ख़दशा ज़ाहिर किया था और जो अपने तज्ज़िये में मैंने बातें की थी। और शायद इसलिए भी कि मैं वक़्त से पहले कुछ बातें जो मुझे नज़र या होती नज़र आती हैं, उनके बारे में अपने ख़दशात का इज़हार कर देता हूँ। लेकिन चूँकि मेरी पहुँच इतनी नहीं है और मुझसे बड़े-बड़े जय्यद यूट्यूबर्स और अ, दूसरे सहाफ़ी भी मौजूद हैं जो अपनी आरा से आपको आगाह करते रहते हैं। लेकिन ख़ैर मैंने कोशिश करूँगा दोबारा अपलोड करने की ताकि आप लोग देखें क्योंकि अमूमन ये होता है कि वो वीडियो के व्यूज़ अगर लाखों में नहीं तो हज़ारों में ज़रूर जाते हैं। और आप सब लोग जो मेरे फ़ॉलोअर्स हैं जो देखते हैं, ग़ालिबन उनको भी नोटिफ़िकेशंस नहीं मिली। यूट्यूब पे तो अ, जिसने भी देखी वहाँ पे अमूमन जो थोड़े बहुत नंबर्स होते हैं वही हैं, लेकिन टिकटॉक पे ये मेरे लिए काबिल तशवीश था कि ये क्या हो रहा है। लेकिन बहरहाल मैं वीडियोज़ दोबारा अपलोड कर दूँगा, ज़रूर देखिएगा और अगर दिल को लगे तो फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे विज़िट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ भी लाइक कीजिए, नोटिफ़िकेशन के आइकॉन को ज़रूर प्रेस किया करें क्योंकि उससे आपको बर वक़्त मेरी वीडियोज़ मिल जाती हैं ताकि अगर वो सेंसर की ज़द पे आती भी हैं, तो कम से कम आपको नोटिफ़िकेशन मिलती रहे। आप सबकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया और राब्ता जोड़े रखने का बहुत शुक्रिया। अब आते हैं असल मौज़ू की तरफ जो कि मैं बहुत पहले से ज़िक्र करता आया हूँ, कई वीडियोज़ मैंने की हैं बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा के बारे में, कि असल जो वहाँ पे इरादा है कंपनी वालों का, इनके अब्बू की तरफ से जो इनको हिदायत हैं कि वहाँ पे हर सूरत में गड़बड़ और एहसास महरूमी पैदा करके रियासत के खिलाफ नफ़रत को उकसाना है, अवाम को उकसाना है, ताकि उनमें एहसास महरूमी और नफ़रत पैदा हो और फिर हुकूमत से और फिर आखिर में इस मुल्क से ही बदज़न हो जाए। इस तरह जो भी उनकी मदद को इसके बाद आएगा, जब ये पिस चुके होंगे उसमें, तो ज़ाहिर-सी बात है कि जो माली इमदाद मिलेगी, क्योंकि सबसे पहले जो आएगा इनकी मदद को वो ज़ाहिर बात है अमेरिका और नेटो की यहाँ पे पहले उनकी इमदादी टीमें उतरेंगी और यहाँ पे वो पाकिस्तान आर्मी की मदद करेंगे, जो बज़ाहिर दहशतगर्द हैं उनको ख़त्म करने के लिए और फिर यहाँ पे कुछ तरक्याती काम भी शुरू हो जाएँगे। बुनियादी तौर पे वो तरक्याती काम यही होंगे कि वहाँ पे फ़ौजी अड्डे और सड़कें और हंगामी जो है इमदाद पहुँचाने के लिए रास्ते बनना शुरू होंगे। उसका थोड़ा बहुत फ़ायदा जो है वो मकामी आबादी को भी होना शुरू हो जाएगा। लेकिन बहरहाल ये मेरा ख़दशा है जो आगे चल के मुझे हालात बनते नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह उन्हें पाकिस्तान से दूर करने और अपने हाथ में लेने के लिए आसानी पैदा होगी और हमेशा आप ये देखते हैं कि अमेरिका जहाँ भी जाता है वो वहाँ पहले तबाही करता है और उसके बाद तरक्की के नाम पे दौलत के दरवाज़े खोल देता है और फिर वहाँ लोकल जो करप्शन है वो फैलाता है। जैसे अफ़गानिस्तान में लोकल वॉरलॉर्ड्स जो उसने मुख्तलिफ़ इलाकों से उनको डॉलर्स पहुँचाए जाते थे ताकि वो अमरीकी जो एजेंडा है उसके ऊपर अमल कर सकें, लेकिन बहरहाल तालिबान को ख़त्म करने में वो नाकाम रहे। सो इस पर अब काम जारी है कंपनी का। मारंग बलोच और मंजूर पश्तीन के साथ जो कुछ सलूक हुआ वो आपके सामने है, बल्कि मंजूर पश्तीन के उस जिरगे में जहाँ पे सब मशरान जमा थे, उनकी मौजूदगी में वहाँ फायरिंग की गई जो कि एक बहुत बड़ी अ, तशवीशनाक बात है और डिसरिस्पेक्ट जिसे कहते हैं कि उन मशरान की इज़्ज़त का कोई ख़्याल नहीं किया गया, पश्तूनों की रिवायात का कोई ख़्याल नहीं किया गया। और ये जो काम किया गया मेरे तो ख़्याल में मुझे शक ये पड़ता है कि वो पुलिस के बंदे नहीं थे, पुलिस की वर्दी में कोई हो सकता है, एफसी की वर्दी में कोई और हो सकता है। अब इससे पहले जो काम किया गया, निगरान वज़ीर-ए-आज़म बलूचिस्तान से लिया गया, फिर बाद में चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान से लिया गया। लेकिन पैगाम बलोचों को ये दिया गया कि तुम्हारे इलाके से जो भी किसी भी ताकत के ओहदे पे फ़ाइज़ क्यों ना हो जाए,
وہ ہمارا محتاج ہوگا، اور وہ وہی کرے گا اور کہے گا جو ہم چاہیں گے. سو اگر ہم ان کٹھ پتلیوں کو نچا سکتے ہیں تو تم ہمارے لیے کیا چیز ہو. سو اصل طاقت جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہے اور ہم جب چاہیں گے جیسا چاہیں گے کریں گے بلوچستان میں اور اسی طرح پشتونخوا میں بھی، تو یہ بے چینی کا سبب بنتا ہے. پشتونخوا میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بے چینی پھیل رہی ہے، اور وہاں پہ خاص طور سے جو میں نے ذکر کیا تھا کہ پی ٹی آئی کا جو اندرونی سٹرکچر ہے اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. خیبر پشتونخوا میں بھی علی امین گنڈاپور بھلے اگر وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ وہ عمران خان کے وفادار ہیں، مجھے اس چیز پہ کوئی شک نہیں ہے، لیکن بہرحال میرے کچھ خدشات ہیں، کچھ سوالات ہیں، ان کے کچھ ایسے انہوں نے کام کیے ہیں جن پہ سوال تو بنتا ہے. تو وہاں پہ پشتونخوا میں جرگے کو بلا کے اور پھر یہ فائرنگ کا واقعہ ہونا، اس پہ بھی لوگ وہاں پہ کافی مشتعل ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں سے کوئی خبر نہیں آ رہی تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. بہرحال اس چیز کو آپ نظر میں رکھیے، کیونکہ اب حالات جس طرف جا رہے ہیں کہ عدالت سے بہت امیدیں لگا لی گئی ہیں. عدالت سے یہ کہا گیا ہے کہ جی ہاں اب یحییٰ آفریدی صاحب آ گئے ہیں، دھڑ دھڑ بینچ بن رہے ہیں اور اب سارے جو ہیں مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا اور اب وہی چیز وقار ملک نے، عمران ریاض نے بھی ریپیٹ کی ہے کہ آپ، اور صابر شاکر نے بھی یہ بات کی کہ آپ پہلے تو لگائیں 26ویں ترمیم کا کیس، پھر آپ لگائیں 8 فروری کا کیس، اور خاص طور سے ارشد شریف اور عمران ریاض کے ساتھ جو کچھ ہوا اور دوسرے صحافیوں کے ساتھ جو ہوا، جو لوگ لاپتہ ہیں، یہ ہنگامی بنیادوں پہ آپ کو کیس لگانے چاہیے اگر آپ واقعی ہمیں یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ انقلابی ہیں اور آپ موجودہ سیٹ اپ کے خلاف ہیں. بھلے آپ چیف جسٹس ہیں، ہمارا کام نہیں بنتا آپ کو کچھ بتانا. میں کیا اور میری اوقات کیا، میں صرف ایک عام شہری کی حیثیت سے اپنے خدشات کا، اپنے تحفظات کا اظہار کر رہا ہوں کہ اگر تو یہ ہوتا نظر نہیں آتا اور ادھر ادھر کے کیس جس طرح کے آپ کے جو جعلی عمران خان پہ کیس بنائے گئے ہیں وہ، اور پھر ان کو ختم کر کے یہ تاثر دیا جائے گا کہ جناب ریلیف دی جا رہی ہے. اور جیسا کہ عمران ریاض خان نے بتایا کہ کسی شخص کو اگر ایک بادشاہ قید کر دیتا ہے، روز اسے 100 کوڑے مارتا ہے، اور پھر ایک دن اسے خیال آتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے میں زیادتی کر رہا ہوں اور عوام میں میری مقبولیت میں فرق پڑ رہا ہے. انہوں نے کہا اچھا چلو میں اب 100 کی بجائے 50 کوڑے ماروں گا. تو اس بادشاہ کے وزراء اور اس کے جو درباری ہیں وہ یہ ڈھول پیٹنا شروع کر دیتے ہیں کہ دیکھیے جی کیا زبردست ریلیف دیا ہے. تو یہاں پہ ریلیف تو نہیں، ریلیف وہ ہے کہ جب خان کو بغیر کسی شرائط کے جیل سے رہا کیا جائے، پی ٹی آئی پر لگے ہوئے بین کو اور پی ٹی آئی کی کارروائیوں پہ اور اس کے کارکنوں پہ جعلی جھوٹے مقدمات ہیں وہ ختم کیے جائیں فی الفور، ان سب کو رہا کیا جائے، بشمول جو ہمارے پی ٹی آئی کے جو عمر رسیدہ جو عہدیدار اور کارکن ہیں ان کو، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں جیسے، انتظار حسین پنجوتا کی گمشدگی کے بارے میں فوراً سے موٹو لیا جائے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے ہو رہی ہیں، لیکن یہ عوام کا دھیان بٹانے کے لیے یہ ڈگڈگی بجائی جا رہی ہے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے سب ہو رہا ہے. مجھے یہ چیز جو ہوتی نظر آ رہی ہے کہ اگر اب بھی ہماری آنکھ نہ کھلی، جیسا کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ جناب وقت گزر چکا ہے، اب جو وقت اور جو منزل سامنے آ رہی ہے وہ کتنی اچھی نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ سب محفوظ ہیں اور گھروں میں بیٹھے رہنے سے سب کچھ حل ہو جائے گا، تو ضرور میں بھی اس چیز کا حامی ہوں کہ باہر نکلنے سے اور حالات کو مزید ہوا دینے سے یہ چیز جو ہے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بگڑ جائے گی، تو میں آپ کو یہ بتا دوں، اور یہ سب نے یہی بات کی کہ جناب کمپنی ڈرتی ہے جب لوگ باہر آتے ہیں، ان کی کامپیں ٹانگنا شروع ہو جاتی ہیں اور اسی لحاظ سے وہ ہر طریقہ آزماتے ہیں. ڈی چوک کے مظاہرے کے طور کے اوپر جو ہوا، ڈی چوک میں جو احتجاج ہو رہا تھا، عوام جتنی پمپ تھی، عوام جتنی پرجوش تھی، علی امین کو استعمال کر کے کس طرح اس پہ پانی ڈالا گیا، اور پھر بیرسٹر گوہر نے بعد میں جو بھیگی بلی والے بیانات دیے، یہ سب آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ ان کی تاریں کون ہلا رہا ہے. بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اور ہم سب کو، ہمارے پاکستان کو اپنی زمان میں رکھے، ہمارے بلوچ بہن بھائیوں اور ہمارے خیبر پختونخوا کے بہن بھائیوں کو، ہمارے گلگت بلتستان کے بہن بھائیوں کو، کشمیری بہن بھائیوں کو، پنجاب سے، سندھ سے، جہاں بھی جو پسے ہوئے
وہ ڈرے ہوئے سہمے ہوئے لوگ ہیں جن کو انصاف نہیں ملتا، اللہ ان کی سنے، ان کو ہمت عطا فرمائے۔ لیکن انشاءاللہ یہ وقت زیادہ دور نہیں ہے جناب، مجھے یہ لگتا ہے کہ اب اگر عوام باہر نکلی پھر واپس نہیں جائے گی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔